अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज हम सबसे पहले बात करने वाले हैं अफ़गानिस्तान को लेकर। नाज़रीन, आप जानते हैं कि जब से अफ़गानिस्तान से अमरीकी अफवाज का इत्तेहादी अफवाज का इनखला हुआ है, अमरीका के दरमियान अफ़गान तालिबान हुकूमत के दरमियान कोई ऐसा सच मुलाकात या कोई मुज़ाकरात हो नहीं रहे थे। लेकिन अभी आपको बताएं कि अफ़गानिस्तान से इनखला के बाद तालिबान और अमरीकी ओहदेदारों के माबैन बाज़ाब्ता मुज़ाकरात का इनेकाद जो है कतर के दारुल-हुकूमत दोहा में किया गया है। दोहा में होने वाले मुज़ाकरात में अमरीकी वफ़द में CIA के एहलकार, अमरीकी वज़ारत ख़ारिजा और अमरीकी बैनुल-अक़वामी इमदादी एजेंसी के नुमाइंदे शरीक हुए। तालिबान वफ़द में अबूरी हुकूमत के कायम मकाम वज़ीर ख़ारिजा अमीर खान मुत्तकी और दीगर हुकूमती नुमाइंदे मुज़ाकरात में शिरकत कर रहे थे। अभी आपको ये भी बता दें कि अमरीकी वज़ारत ख़ारिजा की तरफ से कहा गया है कि ये मुज़ाकरात बिल्कुल भी तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने के लिए नहीं किए जा रहे हैं। अमरीकी वज़ारत ख़ारिजा ने कहा है कि मुज़ाकरात का मकसद तालिबान को वादों पर पाबंद रखने के लिए कायल करना और मुल्क को दहशतगर्दों का ठिकाना न बनाने के अमल पर कायम रखना है। मुज़ाकरात में अफ़गानी तालिबान के वफ़द के सरबराह ने अमरीका से अफ़गानिस्तान के सेंट्रल बैंक पर पाबंदी उठाने का भी मुतालबा किया है। नाज़रीन, तालिबान हुकूमत इन मुज़ाकरात के बाद ये दावा करते दिखाई दे रही है कि अमरीका ने इंसानी बुनियादों पर अफ़गानिस्तान को इमदाद फराहम करने की हामी भर ली है, लेकिन अमरीका की जानिब से इस दावे की तस्दीक नहीं की जा रही। अमरीकी तर्जुमान नेड प्राइस कहते हैं कि दोनों फरीक़ैन के माबैन इंसानी बुनियादों पर इमदाद को बराह रास्त अफ़गान हुकूमत को अफ़गान अवाम को फराहम करने पर बातचीत की गई है। अब क्या इन दोहा मुज़ाकरात में हुआ है, क्या ऐसी चीज़ है जो छुपाने की कोशिश की जा रही है? अमरीकी एहलकारों की जानिब से आया जो बातें की जा रही हैं कि जी इमदाद जो है वो वहाँ के अवाम को दी जाएगी, तालिबान हुकूमत को नहीं दी जाएगी, हम तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने के लिए मुज़ाकरात नहीं कर रहे हैं। फिर ये मीटिंग हुई क्यों है, इसकी असल वजह क्या है, नताइज क्या सामने आ सकते हैं, ये सारी चीज़ें जानने के लिए हमने रब्ता किया है। दिफाई तज्ज़ियाकार नामवर शख्सियत हैं, माहिर हैं बैनुल-अक़वामी उमूर के, ब्रिगेडियर रिटायर्ड शाहिद जागीर साहब हमें वीडियो लिंक पर ज्वाइन कर रहे हैं। उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच, मुझे आपने इनवाइट किया। थैंक यू सर कि आप हमारी रिक्वेस्ट पर हमारे शो के लिए मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, एक चीज़ ज़रा हम चाहेंगे कि पहले आप अगर उसकी वजाहत कर पाएँ, आप तक जो इत्तलात पहुँची हैं, आपका तज्ज़िया क्या कहता है? तालिबान की जानिब से कहा गया है कि जी अमेरिका ने बाकायदा तौर पर मदद का ऐलान कर दिया है, इमदाद फराहम की जाएगी अफ़गान हुकूमत को, ये कह दिया है। अमेरिका इसकी तरदीद कर रहा है कि जी हमने ऐसी कोई बात नहीं की है। फिर एक और चीज़ जो क्वेश्चन जहन में आ रहा था, बहुत सारी जगहों पर जो बात हो रही थी कि शायद अब अफ़गान तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने के लिए शायद मुज़ाकरात का आगाज़ हुआ है अमेरिका की जानिब से और ऐसा बहुत जल्द हो जाएगा, लेकिन इसका भी डिनाइल सामने आ गया है अमेरिका की जानिब से। तो फिर हुआ क्या है आज इन मुज़ाकरात में? कुछ अंदर की कहानी सर हमसे शेयर कीजिएगा। जी आपने काफ़ी डिटेल में इस मुज़ाकरात का ज़िक्र कर दिया है। जो इंटरनेशनल प्रेस और मीडिया में जो ख़बरें हैं वो ये है कि अफ़गानिस्तान जो अफ़गान डेलीगेशन था उसने कुछ पॉइंट्स जो है वो डिस्कस किए हैं, जिनमें ह्यूमनिटेरियन एड की बात उन्होंने की। उन्होंने जो एग्रीमेंट इन्होंने दोहा में साइन किया था यूएस के साथ, जिसके तहत अफ़गान यूएस फोर्सेस और एलाइड फोर्सेस जो थी वो वहाँ से निकल गई थी, उसको अफ़गान तालिबान ने और उनके एक्टिंग फॉरेन मिनिस्टर ने ये कहा है कि जी उसके ऊपर अमल किया जाए और जो उनके लीडर्स हैं उनको टेररिस्ट लिस्ट से निकाला जाए। तीसरी चीज़ जो उन्होंने बात की है कि सेंट्रल बैंक के जो $9 बिलियन के करीब तकरीबन पैसे हैं, 9 बिलियन डॉलर के करीब हैं, अफ़गानिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन को देखते हुए उन्होंने कहा है कि जी वो जो है उस पे से सैंक्शन ख़त्म की जाए और दूसरी सैंक्शंस भी ख़त्म की जाएं। उसके बाद जो उन्होंने कहा है कि अपनी रिजर्वेशन शो की है, जो मच टॉक्ड अबाउट, जो आजकल बहुत बातें होती हैं ओवर द होराइजन ऑपरेशन की, अफ़गानिस्तान में अमेरिका और जो उसके इत्तेहादी हैं वो ये बात करते हैं, तो उन्होंने उस पर भी जो है वो रिजर्वेशन ज़ाहिर की है। प्लस उन्होंने ये भी कहा है कि जो तालिबान हैं वो किसी किस्म की कॉपरेशन नहीं करेंगे जो आर्म्ड ग्रुप्स हैं उनके अगेंस्ट यूएस के साथ स्पेशली। और
ان کا اشارہ تھا جو ISIS ہے، ISIK ہے، اور دوسرے جو سپلنٹر گروپس ہیں وہاں پہ، جو کہ ابھی بھی متحرک ہیں. اور کل آج کی اخبار میں تھا، گارڈین میں کہ، اور الجزیرہ میں، کہ جو US اور UK انڈیویجولز ہیں وہاں پہ افغانستان میں، ان کو یہ وارننگ دی گئی ہے کہ جی وہ کابل کے لیڈنگ ہوٹلز میں نہیں جائیں، اسپیشلی سرینا جو ہے. ٹھیک تو ہے. اچھا یہ بریگیڈیئر صاحب، ایک چیز ذرا فرما دیجئے گا. جو بھی آج مذاکرات ہوئے ہیں، دونوں پارٹیز کی جو باڈی لینگویج ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے. کون کیا چاہ رہا تھا، کون کس طرح سے دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہا تھا. آپ کو لگتا ہے کہ اگر امریکہ کی جانب سے کچھ مطالبات رکھے جائیں گے، جس طرح سے کہا گیا ہے کہ جی جو وعدے وعید تھے کہ دہشت گردوں کو ٹھکانہ افغانستان کو نہیں بننے دیا جائے گا، یہاں دہشت گردی کے لیے یہ سرزمین جو ہے استعمال نہیں ہونی چاہیے کسی بھی ملک کے خلاف، یہ ساری شرطیں امریکہ کی جانب سے رکھی گئی ہیں. افغانستان نے کیا باتیں کی ہیں یہ بھی ہمارے سامنے آ گئی. آپ نے بھی کچھ چیزیں شیئر کر لی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ اس پوزیشن میں ہے ابھی کہ افغان طالبان حکومت پر دباؤ ڈال سکے؟ کچھ ایسی ایک چیز اس کے پاس ہے؟ کیا وہ چیز یہ ہے کہ افغان طالبان کو ابھی ان کی ضرورت ہے طالبان حکومت کو، اس لیے وہ کسی نہ کسی حد تک لچک کا مظاہرہ کریں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ نہیں، بالکل بھی کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے، وہ اپنی منمانی کریں گے؟ دیکھیں، طالبان نے، جہاں تک طالبان کی سوال ہے وہاں تک تو یہ ہے کہ طالبان نے ابھی تک بہت لچک دکھائی. انہوں نے جو ابھی تک کہا ہے اس کو پورا کیا، لیکن جو دوحہ ایگریمنٹ ہے اس کی جو شقیں ہیں وہ US نے پوری نہیں کی. دوسری چیز یہ ہے کہ افغانستان کو اس وقت بہت سخت قسم کی ہیومنٹیرین اسسٹنس کی ضرورت ہے. وہاں پہ بہت غربت ہے. لوگ جو ہیں وہ اپنا سامان بیچ رہے ہیں اپنا گھر کا خرچہ پورا کرنے کے لیے. تو یہ جو ہے وہ افغان کے لیے، اور اسپیشلی جو ابھی حکومت ہے طالبان کی، ان کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. تیسری چیز جو ہے کہ طالبان کو ایک انٹرنیشنل کمیونٹی کا حصہ بننا ہے. تو دیر از نو ڈینائنگ آف دا فیکٹ کہ امریکہ جو ہے وہ ایک بہت بڑی پاور ہے، اور اس کے انڈر ہیں ورلڈ بینک، IMF، یونائٹڈ نیشن جو ہے اس میں اس کا کافی اثر رسوخ ہے. تو ان کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا ورلڈ کمیونٹی کو. دوسری طرف جب آپ بات کرتے ہیں امریکہ کی، تو آئی وڈ سے کہ امریکن جو ہیں وہ تھوڑا سا جو ہے وہ کچھ زیادہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں افغانستان سے. لائک وہ یہ کہتے ہیں کہ جی وومنز رائٹس ہونے چاہیے، ناٹ ریئلائزنگ کہ وہاں پہ کلچر کیا ہے، وہاں کی ڈائنامکس کیا ہیں، افغانستان کی ہسٹری کیا ہے. تو افغانستان میں اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی ڈنمارک، سوئٹزرلینڈ اور دوسرے جو یورپین ممالک ہیں ان کی طرح وومن رائٹس ہو جائیں گے، تو یہ پاسبل نہیں ہے. ہاں، اس کے درمیان میں کہیں کوئی انڈرسٹینڈنگ ان کی ہو جائے تو وہ ضرور ہو سکتی ہے. دوسری چیز جو درمیانی راستہ جو ہے. جی سر. دوسری چیز جو امریکن چاہتے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا اثر و رسوخ بہت اسٹرانگ رہے افغانستان میں، حالانکہ ان کی فورسز اور باقی وہاں سے نکل گئی ہیں. اس کے لیے وہ بات کرتے ہیں اوور دی ہورائزن آپریشن کی بھی، اور وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کے جو لوگ ہیں ان کو پروٹیکشن دی جائے اور باقی چیزیں کی جائیں. وہ جو ہے اگر ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک تو چاہی بھی نہیں جانی چاہیے ہیں طالبان سے، جیسے کہ آپ نے خواتین کے حوالے سے کہا کہ بالکل جس طرح سے امریکہ میں آزادی حاصل ہے اس طرح سے افغانستان میں نہیں دی جا سکتی ہے. بہت ساری چیزیں ہیں جو امریکہ کو سمجھ کر کچھ مطالبات کرنے چاہیے. لیکن ایک اور جو مطالبہ کیا گیا ہے کہ داعش کے خلاف اگر طالبان چاہتے ہیں تو امریکہ مدد کر سکتا ہے، کارروائیاں کر سکتا ہے، اس کو بھی یکسر مسترد کر دیا گیا ہے طالبان حکومت کی جانب سے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلہ صحیح ہے طالبان کا؟ پہلے بھی کہا جا رہا تھا کہ امریکہ کو کسی قسم کی کوئی کارروائی کی اجازت نہیں دی جائے گی. فیئر انف، بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں اجازت دیں گے، لیکن خود کیا وہ اتنی صلاحیت رکھ سکتے ہیں کہ داعش کے خلاف لڑ پائیں؟ یا آپ سمجھتے ہیں بریگیڈیئر صاحب کہ نہیں، داعش مضبوط ہوتی چلی جا رہی ہے افغانستان کے اندر اس وقت؟ جی نہیں، داعش دیکھیں، داعش کے 2-3 ڈائنامکس ہیں.
اور ان کو سمجھنے کے لیے آپ کو تھوڑا سا آج سے پچھلے سال کے آپ کو اخبار اور جو میڈیا کی رپورٹ تھی وہ دیکھی کہ داعش کیسے عراق اور سیریا سے افغانستان میں شفٹ ہوئی، کون لوگ انوالو تھے وہ آپ کو اس میڈیا میں مل جائے گا، کون سی ایجنسیز انوالو تھی وہ آپ کو مل جائے گا۔ جہاں تک طالبان کا تعلق ہے تو طالبان آئی تھنک ان مائی پرسنل اوپینین طالبان بالکل اس قابل ہیں، ان میں کیپیسٹی ہے، ان کے ساتھ لوگوں کی سپورٹ ہے جو کہ جو ہے آئی ایس کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا ہے، طالبان نے کہا ہے کہ ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، لیکن اٹ ول ٹیک ٹائم۔ ایک جو بڑا امپورٹنٹ اس میں فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ اس میں وقت لگے گا۔ جو ہے افغانستان کے اندر وہ ہو یا پھر وہ امن و امان کے معاملات ہوں، چاہے وہ امریکہ سے مذاکرات ہوں، ابھی بہت ساری چیزوں کو بہت سارا ٹائم چاہیے اور یہ ٹائم دیا بھی جانا چاہیے، اس کے بعد اس پر دیکھا جائے کہ اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ بہرحال جی، بریگیڈیئر ریٹائر شاہد صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ شاہد جاگیر صاحب آپ کے وقت کے لیے، آپ نے ہمارے شو کے لیے وقت نکالا۔ شاہد جاگیر صاحب کا بھی کہنا یہی ہے، جیسے بہت پہلے سے بات ہو رہی ہے، اور وزیر اعظم عمران خان نے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جب بی بی سی کو اپنا ایک انٹرویو دیا تھا اس میں عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ افغانستان میں طالبان حکومت کو کچھ وقت دیا جانا چاہیے، بہت ساری چیزیں بہت ارلی ان سے ایکسپیکٹ کی جا رہی ہیں، اتنی جلدی نہیں ہونی چاہیے۔ آج مذاکرات میں بھی جو دوحہ میں ہوئے ہیں امریکی اہلکاروں کے ساتھ کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں، داعش کے حوالے سے بھی کہا گیا، بہت ساری چیزوں کو لے کر، انسانی حقوق کو لے کر، دیگر چیزوں کو لے کر مطالبات سامنے رکھے گئے، لیکن طالبان نے بھی اپنا جو نقطہ نظر ہے وہ سامنے رکھا ہے، اپنے مطالبات سامنے رکھے، جس میں مرکزی بینک کی جو پابندی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے بھی کہا گیا ہے۔ بہرحال جی، نظر ہم رکھے ہوئے ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ افغانستان اور امریکہ کی بات ہو رہی تھی تو ایک خبر امریکی بحریہ کے حوالے سے بھی ہمیں آج آپ سے شیئر کرنی ہے۔ خبر یہ ہے کہ امریکی بحریہ کے ایک نیوکلیئر انجینئر ہیں اور ان کی مسز ان کے ساتھ ملی ہوئی تھی۔ انہوں نے کیا یہ کہ جو جوہری آبدوزیں ہیں امریکہ کی، ان کے راز بیچنے کی کوشش کی تھی۔ اب ان کو اریسٹ کر لیا گیا ہے، جونیتھن ان کا نام ہے، اور ان کی بیوی جو ہیں ڈیانا، ان کو 2 روز پہلے ورجینیا سے گرفتار کیا گیا۔ عالمی خبر رساں ادارہ بتاتا ہے کہ ملزمان نے جوہری آبدوز کے ڈیزائن کو ایک سینڈوچ میں چھپا کر بیچنے کی کوشش کی تھی۔ ملزمان کا خیال یہ تھا، ملزمان یہ سمجھ رہے تھے کہ جب ان کے پاس ایک شخص آیا نا کہ جی مجھے امریکی بحریہ کی یہ جو آبدوز ہے، جوہری آبدوز ہے، اس کے کچھ راز چاہیے ہیں، تو ان دونوں ہسبینڈ وائف کو یہ لگا کہ اچھے پیسے مل جائیں گے، ہم دنوں میں بالکل بہت سارا پیسہ کما لیں گے اور امریکی آبدوز کے یہ راز اس کو بیچ دیں گے، لیکن وہ اس بات سے بالکل بھی واقف نہیں تھے کہ یہ شخص جو ہے یہ خود ایک ایف بی آئی ایجنٹ ہے، اور یہ ایک کارروائی انہی میاں بیوی کے خلاف چل رہی تھی، جس کو وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید ان کی کوئی ڈیل بن رہی ہے۔ اب ہوا یہ ہے کہ امریکی محکمہ انصاف کے مطابق 42 سالہ جونیتھن اور ان کی 45 سالہ بیوی پر ایٹامک انرجی ایکٹ کے تحت فرد جرم عائد کی گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ جونیتھن جو ہیں امریکی بحریہ کے جوہری پروگرام میں کام کرتے تھے، ان کے پاس نیشنل سیکیورٹی کلیئرنس تھی۔ بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص جو نیشنل سیکیورٹی کلیئرنس رکھتا ہے وہ اس عہدے تک پہنچ گیا ہے، وہ یہاں پر کام کر رہا ہے، اور اس طرح کے راز جو ہیں، جوہری راز خاص طور پر، وہ افشا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کہ اس کو پکڑ لیا گیا ہے، کارروائی کی گئی ہے، ظاہر اطلاعات ہوں گی، لیکن یہ لوگ یہاں پہنچ کیسے جاتے ہیں، اس عہدے تک پہنچتے کیسے ہیں؟ کیا کوئی اسکروٹنی نہیں ہوتی ہے؟ نیشنل سیکیورٹی کلیئرنس جو ہے یہاں پر اس کی کارکردگی پر بھی پھر سوالات اٹھتے ہیں کہ کلیئرنس کیسے دے دی جاتی ہے؟ یہ ساری چیزیں ہم پوچھنے کی کوشش کریں گے، ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ ہمارے گیسٹ موجود ہیں، ویڈیو لنک پر ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ اویس سلیم صاحب امریکہ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماہر ہیں بین الاقوامی امور کے اور پروفیسر ہیں لمبر یونیورسٹی ٹیکسس میں، ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہیں، انہیں ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم اویس سلیم صاحب۔ جی وعلیکم السلام سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ سر اویس صاحب، سوال پہلا میرا یہی ہے، مزید تو اس پہ یقیناً ہم آپ سے بات کر رہے ہوں گے، کہ یہ جو جونیتھن ہیں اور جو ان کی وائف ہیں، ان کے پاس نیشنل سیکیورٹی کلیئرنس موجود تھی۔ جب اسکروٹنی کی جاتی ہے، جب کسی کو ایسے عہدے پر فائز کیا جاتا ہے، اس کے لیے منتخب کیا جاتا ہے، اس کے لیے ٹیسٹ ہوتے ہیں، تو کیا کہیں نہ کہیں کوئی کمی رہ جاتی ہے امریکہ جیسے ملک کے اندر بھی کہ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں؟ سر دیکھیے، آپ کا سوال بنیادی طور پر بہت اچھا ہے۔ اب یہاں پر جو سیکیورٹی کلیئرنس کا سلسلہ ہے اس کے مختلف درجے ہیں اب، اور جیسے جیسے آپ کی ملازمت جو ہے، خاص طور پر سرکاری ملازمت، حساس نوعیت کی ہوتی جاتی ہے،
تو اس کا درجہ بڑھتا جاتا ہے اور وہ مزید سخت ہوتی جاتی ہے. اس میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ کیا آپ کا کوئی کرمنل بیک گراؤنڈ تو نہیں ہے, کیا آپ کے تعلقات ایسے لوگوں سے تو نہیں رہے جن کے کرمنل بیک گراؤنڈ ہو, آپ کا جو تعلیمی پس منظر ہے اس میں کون سی ایسی چیزیں ہیں جو فلیگ ہو رہی ہیں, آپ کی جو فائنینشیل ٹرانزیکشنز ہیں, مالی معاملات جو رہے ہیں ان میں تو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی جو مشکوک ہو. اور ان تمام چیزوں کو سامنے رکھ کر یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ یہ ملازمت اس شخص کو آفر کرنی چاہیے یا نہیں. سو اگر یہ کلیئرنس ہوئی تھی تو بظاہر یہی لگتا ہے کہ اس وقت کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی, اور یہ کوئی ان کی حالیہ تعیناتی نہیں تھی, یہ کافی لمبے عرصے سے یہ کام کر رہے تھے اور اس محکمے میں ملازم تھے. لیکن جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ گریڈ ایک بنیادی جو ہے وہ ہوتا ہے انسٹنکٹ انسان کے اندر, اور وہ کبھی کبھی غالب آ جاتا ہے. اور یہ اس طرح کا پہلا واقعہ نہیں ہے, نہ امریکہ کے اندر نہ دنیا کے اندر, خاص طور پر جب کولڈ وار کے دور میں امریکہ اور روس کے درمیان ٹھنی ہوئی تھی تو بہت سے اس طرح کے واقعات ہوئے تھے ایسپیوناج کے, جس میں امریکہ کے اندر روس کے ایجنٹ پکڑے گئے تھے, روس کے اندر جو ہے وہ امریکہ کے ایجنٹ پکڑے گئے تھے. اب آج کل جو امریکہ اور چائنا کے درمیان ایک مخاصمت کی فضا ہے, اگرچہ اب تک جو خبریں آئی ہیں نہ محکمہ انصاف نے نہ ایف بی آئی نے اس فورن کنٹری کو نیم نہیں کیا ہے جس کو یہ راز بیچنے کی کوشش کی گئی ہے, لیکن اندازے یہی لگائے جا رہے ہیں کہ شاید اس کا کچھ تعلق کہیں نہ کہیں جو امریکہ اور چائنا کے اندر کے درمیان ایک جھگڑا اس وقت چل رہا ہے اس سے ہو سکتا ہے. خاص طور پر اس لیے کہ یہ جو انجینئر ہیں انہوں نے وہ راز خود سے 1-1.5 سال پہلے بیچنے کی آفر کی تھی اس ملک کو, اور اس کے جواب میں جو ہے وہ اس کمیونیکیشن کو ٹریک کر لیا ایف بی آئی نے اور پھر اس کا جواب دیا اس کا ریپرزینٹیٹیو بن کے. اس میں یہ چیز بھی سمجھنے والی ہے کہ 9/11 کے بعد سے خاص طور پر پوری دنیا میں جو اس وقت کمیونیکیشن کا نظام ہے, چاہے وہ آپ کی ای میلز ہوں, چاہے وہ آپ کے ٹیلی فونک کنورسیشن ہو, وہ کہیں نہ کہیں ٹریک ہو رہی ہوتی ہے, اور اس میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ کے کمیونیکیشن پیٹرنز کیا ہیں, اور کیا وہ ایک آئسولیٹڈ انسیڈنٹ ہے یا وہ بار بار ہو رہا ہے, اور اس میں سے کون سی چیزیں ایسی ہیں جو مشکوک ہو کر فلیگ ہو کر سامنے آ رہی ہیں, اور پھر اس کی بنیاد معاملہ آپ پر بتا رہے ہیں, آگے ای میلز کا بتا رہے ہیں, پیغامات کا بتا رہے ہیں, پیغامات بھیجے گئے, پیغامات ٹریس ہو گئے. میں چاہوں گی کہ ہمارے دیکھنے والوں کے لیے ذرا اور واضح کیجیے گا, یہ سائبر وار جو ہے اب اس کے اندر تو پھر بہت سارے ممالک جو ہیں وہ ملوث ہوں گے, بہت ساری ایسی ای میلز روزانہ کی بنیاد پر پکڑی جا رہی ہوں گی, بہت ساری ایسی چیزیں سامنے آتی ہوں گی. تو پھر امریکہ کے اندر لاء کیا کہتا ہے؟ جو شخص اس طرح سے غداری کرتا ہے اپنے ملک کے ساتھ اور اس طرح سے راز جو ہے وہ افشا کرتا ہے, راز فروخت کرتا ہے, اس کے لیے آئین کیا کہتا ہے, قانون کیا کہتا ہے؟ کیونکہ اب انہیں کورٹ میں بھیجا جائے گا 12 اکتوبر کو, کیا فیصلہ سامنے آ سکتا ہے ان کے اگینسٹ؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو ان پر جو ہے وہ چارج شیٹ لائی جائے گی, اس کے بعد مقدمہ چلایا جائے گا. امریکی جو نظام انصاف ہے اس میں کئی درجے ہیں. بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ جو مخالف وکیل ہیں وہ آپس میں مل کر کوئی پلی بارگین آفر کر دیتے ہیں اس قسم کے ملزمان کو, خاص طور پر اگر وہ اس قسم کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہو جائیں تحقیقاتی اداروں سے کہ وہ اپنے پہلے اس طرح کے جو رابطے ہیں ان کے بارے میں بھی معلومات فراہم کریں, یا ان کے نیٹ ورک میں اور جو لوگ آ رہے ہیں ان کے بارے میں کوئی انفارمیشن شیئر کریں تحقیقاتی اداروں کے ساتھ. اس وقت ڈیموکریٹک پارٹی کی حکومت ہے امریکہ کے اندر, اور ڈیموکریٹک پارٹی کا ایک بڑا واضح موقف ہے کیپٹل پنشمنٹ کے حوالے سے کہ کسی ملزم کو موت کی سزا نہیں دی جا سکتی. اسی لیے جو ہے یہ مقدمہ ایونچولی اگر چلا تو پھر یہ جیوری کے سامنے جائے گا, اور جیوری یہ فیصلہ کرے گی کہ کتنے سال کی سزا جو ہے وہ اس ملزم کو دی جا سکتی ہے. جج جیوری کے سامنے واضح کر دیتا ہے کہ منیمم اتنا اور میکسیمم اتنی سزا جو ہے وہ قانون کے مطابق آپ دے سکتے ہیں, لیکن اس کا فیصلہ جو ہے وہ بہرحال جیوری نے کرنا ہوتا ہے. فیصلہ جو ہے وہ بہرحال جیوری نے کرنا ہے. 12 اکتوبر کو ان کو پیش کیا جائے گا. لیٹس سی کیا ہوتا ہے, کیا ریزلٹ سامنے آتے ہیں, اور کیا
बयानात ये लोग जो हैं ये देते हैं। बहरहाल ओवैस सलीम साहब, आप टेक्सास से हमारे साथ बराह रास्त मौजूद थे वीडियो लिंक पर। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। माहिर बैन अवी उमूर के ओवैस सलीम साहब अपना तज्जिया हमसे शेयर कर रहे थे, ख़ास तौर पर ये जो अमरीकी बहरिया के जौहरी जो राज हैं इनको फ़रोख्त करने की जिस तरह से कोशिश की गई और फिर इसको पकड़ लिया गया, इस पर अपनी राय हमसे शेयर कर रहे थे और अमरीकी कवानीन के हवाले से भी कुछ बात कर रहे थे। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद इसी प्रोग्राम में आपसे दोबारा मिलते हैं, हमारे साथ रहिएगा। या रहमतुल लिल आलमीन, या रहमतुल लिल आलमीन। Struck it. He looks as though he's got it well enough. Yes, a big shot. क्रिकेट के शोहरा आफाक बाजीगरों का आलमी मेला ICC वर्ल्ड T20 2021 महदूद ओवर्स के तमाम तर जारहाना अंदाज के साथ हम पहुंचाएंगे आप तक इस खेल की तमाम तर्रानाइयां, फख्रिया जीत के अंदाज और हार के शिकस्त खुर्दा लम्हात। आलमी एजाज की दौड़ में शामिल 12 टीमों में से किसके सर होगा जीत का ताज और कौन होगा नाकामी से दो चार, ये सब देखने के लिए देखिए ICC वर्ल्ड T20 2021 17 अक्टूबर से 14 नवंबर तक सिर्फ PTV स्पोर्ट्स पर। वेलकम बैक जी। आपको पोलैंड लेकर चल रहे हैं और वहां आपको बताएं कि सैकड़ों नहीं, हजारों नहीं बल्कि लाखों लोगों ने एहतजाज किया है। ये एहतजाज सिर्फ इसलिए किया गया है कि इन लोगों ने अपनी हुकूमत से मुतालिबा किया है कि उन्हें यूरोपीय यूनियन के साथ जुड़े रहना है, यूरोपीय यूनियन से अलग नहीं होना है। आपको बताएं कि अब से थोड़े रोज़ पहले पोलैंड ही की एक अदालत ने यह कहा था कि यूरोपीय यूनियन के 6 कवानीन कुछ ऐसे हैं जो उनकी कुछ न कुछ पॉलिसी से मुतसादम है और हो सकता है कि हम यूरोपीय यूनियन का हिस्सा न रहें। अब ये हो सकता है कि जो लफ्ज़ अदालत ने इस्तेमाल किया इस पर बहुत ज़्यादा हंगामा पोलैंड के अंदर है। क्या हंगामा है, क्या नताइज निकल सकते हैं, हुकूमत क्या सोच रही है, इन सारी चीज़ों पर हमारे पास एक पैकेज मौजूद है, आपसे शेयर करते हैं।
पोलैंड में लाखों लोगों ने यूरोपीय यूनियन के साथ रहने के हक में एहतजाज किया है। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि पोलैंड को यूरोपीय यूनियन का हिस्सा रहना चाहिए और यूनियन से अलहदा नहीं होना चाहिए। यूरोपीय यूनियन के हक में होने वाला एहतजाज पोलैंड के 100 से ज्यादा कस्बों में किया गया है, जिसमें लोगों की कसीर तादाद शरीक हुई है। गुज़िश्ता हफ्ते पोलैंड की एक अदालत ने कहा था कि यूरोपीय यूनियन के कुछ कवानीन हमारे आइन से तालमेल नहीं रखते, लिहाजा पोलैंड यूरोपीय यूनियन के ब्लॉक को छोड़ सकता है। पोलैंड के दारुल हुकूमत वारसा में यूरोपीय यूनियन के साथ रहने वाले और यूरोपीय यूनियन का रुख रहने वाले मुतालबे के हक में होने वाले मुजाहरे में लगभग 10 लाख लोग शरीक हुए, जिन्होंने पोलैंड और यूरोपीय यूनियन के झंडे उठा रखे थे और नारे लगा रहे थे कि हम यूरोपीय यूनियन के साथ रहेंगे। मुजाहरे में शरीक एक 59 साल शख्स का कहना था कि मुझे खौफ है कि बुरा वक्त वापस न लौट आए, क्योंकि यहाँ मौजूद नौजवानों को खबर नहीं है, क्योंकि वो मौजूद ही नहीं थे। वो बहुत बुरा वक्त था, सीधी सादी बात है, किसी किस्म की आजादी नहीं थी। उन्होंने कहा लोगों को बज़ाहिर जो नजर आ रहा है हकीकत उसके बरक्स है, जिसे किसी को यकीन नहीं था कि बरतानिया यूनियन छोड़ जाएगा। यहाँ भी अचानक ऐसा कुछ होने की तवक्को की जा सकती है। एक और 50 साल शख्स का कहना था कि हमारी सियासी हकीकत यूरोपीय यूनियन है, लेकिन मेरा खदशा है कि हमारा रुख मास्को की तरफ है। लेकिन मैं अपने लिए, अपने बच्चों के लिए और अपने दोस्तों के लिए उसे किसी सूरत कबूल नहीं कर सकता। यूरोपीय यूनियन के तमाम सियासी हलकों ने पोलैंड की अदालत के बयान पर मायूसी का इजहार किया है। उनकी राय में अदालत का ये बयान 27 ममालिक के कवानीन के खिलाफ है। पोलैंड के हुक्मरान सियासी जमात लॉ एंड जस्टिस पार्टी का कहना है कि उनका पोलैंड को यूनियन से निकालने का कोई मंसूबा नहीं है, लेकिन पोलैंड के वज़ीर-ए-आज़म ने अदालत के बयान के बाद कहा है कि यूनियन में तमाम रुकन ममालिक को बराबरी की बुनियाद पर इज्जत दी जाए और यूनियन से धड़ेबंदी और एक ग्रोह की इजारादारी नहीं होनी चाहिए। और आज कुछ हम बात करने वाले हैं ब्राज़ील की। ब्राज़ील का आए दिनों आप खबरों में सुनते रहते हैं। तस्करा क्यों सुनते हैं? इसलिए सुनते हैं कि जहां भी कोरोना की बात होती है, जहां भी कोविड-19 की बात होती है, वहां आपको ये आगाह किया जाता है, हमें ये बताया जाता है, इत्तलात ये मिलती हैं कि अमेरिका के बाद अगर किसी मुल्क में कोविड ने सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाया है, जानी नुकसान पहुँचाया है, तो वो ब्राज़ील है। 22 मिलियन लोग जो हैं वो मुतासर हुए हैं इससे और 6 लाख अफराद मौत के मुँह में चले गए हैं। ऐसा क्यों है? क्या ऐसी कमी रह गई है ब्राज़ील में? क्या वैक्सीनेशन नहीं हो रही थी? अतिबी सहूलियात नहीं थी? क्यों इतने सारे लोग मुतासिर हुए हैं और क्यों इतने सारे लोगों की अमवात हुई हैं? एक रिपोर्ट है हमारे पास इस बारे में, आपको दिखाते हैं। ब्राजील को कोरोना वबा ने बुरी तरह मुतासिर किया है। यहाँ वबा से कुल 22 मिलियन के करीब अफराद मरीज के तौर पर रजिस्टर्ड हुए हैं, जिनमें से 6 लाख से ज्यादा इसका शिकार होकर लुकमाए अजल बन गए हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक ब्राजील दुनिया भर में अमवात के हवाले से दूसरे नंबर पर है। यहाँ अमवात की तादाद 6 लाख से बढ़ने के बाद इसके बड़े शहर साओ पाउलो में मरने वाले लोगों की याद में ताज़ीती वॉक का एहतमाम किया गया है। वॉक के रास्ते में कागजों से बने फूल लगाए गए थे। वॉक में शरीक खातून ब्रिंडा का कहना था कि वबा का शिकार होने वालों का सख्त अफसोस है। मेरे ख्याल में उन्हें याद रखना चाहिए, क्योंकि बिछड़ जाने वालों को भूलना नहीं चाहिए। एक और मकामी रहायशी कार्लूस का कहना था, मुझे तमाम मरने वालों का शदीद अफसोस है। अब मुझे लगता है कि लोगों को सबक मिल गया होगा और मुझे उम्मीद है कि आने वाले वक्त में हालात बहुत बेहतर हो जाएंगे। वॉक में शरीक एक शख्स मार्सियो का कहना था कि हमें चीन और हमारे मकामी इदारे बुटानटन का मशकूर होना चाहिए, जिन्होंने मुश्तरका तौर पर साइनोवैक वैक्सीन तैयार करके ब्राजील के लोगों की जान को महफूज किया है। ब्राजील में 43% लोगों की वैक्सीन की जा चुकी है और गुज़िश्ता महीने सितंबर से ब्राजील के 58 शहरों में कोरोना वबा से कोई मौत रिपोर्ट नहीं हुई। मई 2020 के बाद इस साल सितंबर में यहाँ वबा के हवाले से सूरत हाल बेहतर हुई है। मुल्क में ताज़ीती तकरीबात का सिलसिला 2 नवंबर तक जारी रहेगा। चंद रोज पहले ब्राजील की एक गैर सरकारी तंजीम ने कोपाकाबाना साहिल पर 600 सफेद रुमाल लगाकर वबा का शिकार होने वाले 6 लाख ब्राजीलियन की याद में तकरीब का एहतमाम किया है। गैर सरकारी तंजीम के सरबराह अंटोनियो कोस्टा का कहना था, ब्राजील अमवात के हवाले से दुनिया में दूसरे नंबर पर है और हर 10 लाख में से मरने वालों की तादाद के हवाले से 7वें नंबर पर है। उन्होंने इन अमवात का जिम्मेदार मौजूदा सदर जेयर बोल्सोनारो को करार दिया, क्योंकि सदर ने वबा के वक्त में मुजाहरे करवाए
जिससे यहाँ पर मरीजों की तादाद में बेपनाह इजाफा हुआ। और अभी हम बात करने जा रहे हैं लबनान की बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमने देखा था कि गुज़श्ता रोज़ पूरे लबनान में मुकम्मल ब्लैक आउट हो गया था, बिजली बिल्कुल बंद हो गई थी, किसी इलाके में बिजली मौजूद नहीं थी। और उसके बाद हमने देखा कि कुछ इलाकों में जुज़वी तौर पर अब आज से बिजली बहाल होना शुरू हो गई है, लेकिन माहिरीन अभी भी ये कहते दिखाई देते हैं कि बिजली बहाल होने का ये अमल जो है कोई इतना आसान नहीं है, इसमें भी बहुत सारे दिन लग सकते हैं। और वजह क्या बताई जा रही है? वजह ये बताई जा रही है कि ईंधन ही नहीं है लबनान के पास बिजली पैदा करने के लिए, और यही वजह है कि लोगों को बिजली की सप्लाई जो है बहुत सारे इलाकों में वो रुक चुकी है। एक तो ईंधन मौजूद नहीं है, दूसरा हुआ ये कि जनूबी लबनान में एक ऑयल फैक्ट्री में बहुत बड़े पैमाने पर आग भी भड़क उठी है। इस आग के लगने से, ईंधन के ना होने से कितने अरसे तक बिजली का ये जो निज़ाम है ये मुअत्तल रह सकता है, इस सारे पर हमने एक डिटेल पैकेज तैयार किया है, आपको दिखाएंगे। लुबनान में गुज़श्ता रोज होने वाले ब्लैकआउट के बाद बिजली की फराहमी का सिलसिला दोबारा से बहाल होना शुरू हो चुका है। बिजली की फराहमी में होने वाला ताअत्तुल मुल्क के 2 बड़े पावर प्लांट्स बंद होने से इब्तदा हुआ और ये पावर प्लांट्स ईंधन की किल्लत के सबब बंद हो गए थे। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक बिजली की मुअत्तली से बेरोजगारी का शिकार लोग मजीद मसाइल का शिकार हुए हैं। यहाँ पहले से लोग महंगाई और ग़िज़ाई किल्लत से नबर्द आज़मा थे और फिर से तवानाई के ताअत्तुल ने लोगों और मुल्की मईशत को बुरी तरह मुतासिर किया है। लुबनान की वजारत तवानाई का कहना है कि सेंट्रल बैंक से $100 मिलियन की फौरी मंजूरी ली गई है, जिसे यहाँ बिजली की पैदावार बढ़ाने के लिए खर्च किया जाएगा। वजारत का कहना है कि लुबनान अपनी मुकम्मल गुंजाइश के मुताबिक बिजली पैदा कर रहा है और जुज़वी बहाली शुरू हो चुकी है, ताहम मुकम्मल बहाली के लिए वक्त लगेगा। मज़कूरा इजाफी ग्रांट को तेल खरीदने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और इजाफी बिजली पैदा करने पर तवज्जो दी जाएगी। लुबनान में हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब मुल्क के 2 बड़े पावर प्लांट्स ज़हरानी और दीर अमार प्लांट्स ईंधन की किल्लत के सबब बंद हो गए थे, जिससे पूरा मुल्क मुकम्मल अंधेरे में डूब गया था। उसी शाम लुबनान की फौज ने दोनों पावर प्लांट्स को 6000 लीटर ऑयल फराहम किया ताकि मुल्क में बिजली की फराहमी मुमकिन हो सके। दूसरी तरफ जनूबी लुबनान में वाक़ई एक ऑयल फैक्ट्री में आग लग गई, जिसके बाद आलमी मीडिया के मुताबिक फौज ने यहाँ आतिशज़दगी फैलने और किसी धमाके के इस्तेमाल से महफूज रखने के लिए लोगों को इलाके से दूर रहने का पैगाम दिया और नजदीकी इलाके को खाली करवा लिया गया। हुकूमत के मुताबिक आग बुझाने वाले अमले की कोशिशों के बाद फैक्ट्री में लगी आग पर काबू पा लिया गया है। लुबनान में हुकूमत और अवाम मुआशी बहरान का शिकार हैं और इस तरह के हादसे उनके मसाइल में इजाफे का सबब बन रहे हैं। 2 पावर प्लांट्स बंद होने से ब्लैकआउट हुआ, जिसकी मुकम्मल बहाली अभी नहीं हुई और ऑयल फैक्ट्री में आग लग गई है। वर्ल्ड बैंक की तरफ से इसकी मईशत को दबाव का शिकार कहा गया है। लुबनान में 3/4 आबादी गुर्बत का शिकार है और उसकी करेंसी अपनी 90% कीमत खो चुकी है और ये सब कुछ सिर्फ 2 साल के अरसे में हुआ है। और भी कुछ बात करेंगे ऑस्ट्राजेनेका की। जी हाँ, बिल्कुल आप सही समझ रहे हैं, कोविड से बचाव के लिए वैक्सीन है। आज हमें इस वैक्सीन की बात इसलिए करनी है क्योंकि जब से ये वैक्सीन बनी है उस अरसे को तकरीबन 9 माह हो गए हैं और इसको 9 महीने ही लगे हैं एंटार्क्टिका पहुँचने में। जी हाँ, ये मनाजिर हम आपको एंटार्क्टिका ही के दिखा रहे हैं, जहाँ ये वैक्सीन बरतानवी रिसर्च स्टेशन पर मौजूद 23 अफराद को लगाने के लिए पहुँचा दी गई है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में बनने वाली वैक्सीन ने जनूब की तरफ तवील तरीन सफ़र किया। ये वो टीम है जो ये वैक्सीन लेकर पहुँची है। दुनिया का 5वां बड़ा और बर्फीला बड़े आज़म एंटार्क्टिका वबा से महफूज है, सिवाय चिली की बेस के, जहां वबा के चंद 1 केसेस रिपोर्ट में हैं। अच्छा, आपको ये भी बताएं कि एंटार्क्टिका में गर्मी होने के और यहाँ सेहत के हवाले से खुसूसी प्रोटोकॉल्स का नफाज कर दिया जाता है। मिसाल के तौर पर जो बरतानवी जहाज़ है उसने कुछ अरसा बाद यहाँ पहुँचना है, जो यहाँ तहकीक के लिए साजो सामान लेकर आएगा और उसके अमले को सफ़र से पहले करंतना के मरहले से गुजरना होगा। यानी एंटार्क्टिका में सिर्फ वही लोग जा पा रहे हैं जो कि बिल्कुल महफूज हैं, कोविड का शिकार नहीं हुए हैं, कोविड में नहीं है इस वक्त मुब्तला, वो लोग जाते हैं, उनको पहले करंतना करना पड़ता है। यही वजह है कि यहाँ पर अभी तक करंतना नहीं पहुँचा है उन टीम्स के अंदर जो मुख्तलिफ रिसर्च स्टेशन पर मौजूद हैं। अच्छा, ये जो वैक्सीन है नाज़रीन जो आज पहुँचाई गई है, यहाँ मौजूद अमले को 4 हफ्ते के वक्त में लगाई जाएगी।
ویکسین کا مقصد ظاہر ہے وہی ہے کہ یہاں لوگوں میں قوت مدافعت پیدا کی جا سکے تاکہ وہ کووڈ کا شکار نہ ہو سکیں، اور یہاں جو تحقیق کے لیے لوگ آتے ہیں، سیاحت کے لیے آتے ہیں، وہ یہاں پہنچ کر محفوظ رہیں۔ اچھا جی، یہ ویکسینیشن کا عمل جو ہے یہ تو انٹارکٹیکا میں شروع ہو چکا ہے، لیکن آسٹریلیا کا ایک بڑا شہر سڈنی، جس کے بارے میں کون نہیں جانتا ہے، 4 مہینے سے گزشتہ ہم نے دیکھا تھا یہاں پر لاک ڈاؤن تھا۔ آج یہ لاک ڈاؤن جو ہے اس کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ جی ہاں بالکل، آسٹریلین حکومت نے یہ کہا ہے کہ اب یہاں پر کوئی لاک ڈاؤن نہیں ہوگا، لوگ فریلی موو کر سکتے ہیں، آ سکتے ہیں، جا سکتے ہیں، اپنا کاروبار کھول سکتے ہیں، جابس پر جا سکتے ہیں۔ اور یہ اعلان کرنے کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ اس دن کو فریڈم ڈے کے طور پر منایا گیا ہے، لیکن کیا ایسا کرنا صحیح ہے؟ ماہرین کیا کہتے ہیں؟ کیوں یہ پابندی اس طرح سے ہٹا لی گئی ہے؟ یہ ساری چیزیں آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ آسٹریلوی ریاست نیو ساؤتھ ویلز کے بڑے شہر سڈنی میں 4 ماہ کے بعد کورونا وبا کے سبب لگنے والی پابندیوں اور لاک ڈاؤن کو ختم کرنے کے اعلان سے ظاہر ہوتا ہے کہ آسٹریلیا کی حکومت نے وبا کے ساتھ ساتھ رہنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق سڈنی میں کیفے، ریسٹورینٹس اور جم ویکسین شدہ گاہکوں کو خیر مقدم کر رہے ہیں۔ یہ تمام سہولیات گزشتہ 4 مہینے سے پابندیوں کا شکار تھیں۔ آسٹریلیا کے وزیر اعظم اسکاٹ موریسن کا کہنا ہے کہ آج کے دن کا بہت سارے لوگوں کو انتظار تھا، کیونکہ آج لوگ اپنے دوستوں اور خاندان کے لوگوں سے ملیں گے، اکٹھے بیٹھ کر کھانے سے لطف اندوز ہوں گے، اپنے بالوں کی تراش خراش کروائیں گے اور دوستوں کے ساتھ محفل سے محفوظ ہوں گے۔ انہوں نے کہا، نیو ساؤتھ ویلز ریاست میں زندگی کی رونقیں آج سے بحال ہو چکی ہیں اور مجھے معلوم ہے کہ ریاست وکٹوریا اور ملک کے دوسرے حصوں میں لوگ خوش ہو رہے ہوں گے۔ ریاست نیو ساؤتھ ویلز کے پریمیئر ڈومینک کا کہنا ہے کہ یہ آسان نہیں تھا، سب لوگوں کے لیے مشکل وقت تھا اور مجھے یقین ہے کہ ابھی مسئلہ ختم نہیں ہوا۔ ہماری ریاست کو ابھی بہت کچھ کرنا ہے، ابھی بہت سے چیلنجز باقی ہیں۔ ہم نے اپنے لوگوں کو کام پر دوبارہ واپس لانا ہے، اپنے کاروبار کھولنے ہیں، ان کی صحت کا خیال رکھنا ہے تاکہ وہ اپنی روزی کما سکیں۔ انہوں نے کہا، آج کے روز ملنے والی آزادی بہت سارے اقدامات اور لوگوں کی طرف سے ہونے والی کوششوں کے بعد میسر آئی ہے۔ ہم نے لوگوں کو پہلی خوراک دینے میں 90% کا ہدف عبور کر لیا ہے۔ اب ہمیں دوسری خوراک کے لیے رفتار کو بڑھانا ہے، کیونکہ دونوں خوراکوں کی تکمیل کے بعد ہم زیادہ محفوظ طریقے سے اپنے معمولات زندگی نبھا سکیں گے۔ نیو ساؤتھ ویلز کے پریمیئر کا کہنا تھا کہ میرا خدشہ ہے کہ لاک ڈاؤن ختم ہونے کے بعد نئے کیسز کی تعداد میں اضافہ ہوگا اور مریضوں کا دباؤ ہسپتالوں پر بڑھے گا، کیونکہ لوگوں کی نقل و حرکت زیادہ ہوگی، لیکن ہم زیادہ طویل عرصے تک پابندیوں کا اطلاق بھی نہیں رکھ سکتے، اس لیے ہمیں وائرس کے ساتھ زندہ رہنے کا طریقہ سیکھنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا، ہماری ریاست پوری قوم کو اس چیلنج میں رہنمائی کر رہی ہے اور ہم پوری قوم کو وبا سے نکالنے میں سب سے آگے ہیں۔ آج نیو ساؤتھ ویلز میں وبا کے 496 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ ریاست وکٹوریا میں 1612 نئے کیسز سامنے آئے۔ آسٹریلیا میں وبا کے کل متاثر افراد کی تعداد 1,29,566 ہے، جہاں 1448 اموات ہو چکی ہیں، جبکہ 96,234 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ ایکٹیو کیسز کی تعداد 31,885 ہے، جن میں سے 296 مریضوں کی حالت خطرے میں ہے۔ آسٹریلیا سے اس رپورٹ کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہیں گے، کل رات دوبارہ آپ سے ملاقات ہو رہی ہوگی، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے